قرآن پاک میں ایک آیت آتی ہے سورۃ الاعراف میں کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد، ہر مسجد کے نزدیک یا ہر مسجد میں اپنی زینت کا اہتمام کرو، اور زینت سے مراد یہاں لباس ہے. گویا نماز کی درستگی کا انحصار جہاں پاکیزگی پر ہے، صفائی پر ہے، وضو پر ہے، وہیں اس کے ساتھ ساتھ درست نماز کے لیے درست لباس کا ہونا بھی بے حد ضروری ہے. اگر لباس مناسب نہ ہو، ستر کے تقاضے پورے نہ کرتا ہو تو نماز ضائع ہو جاتی، کوشش رائے گاں جاتی. تو اس لیے یہ بھی ایک بہت اہم باب ہے. اب یہاں پر چونکہ مرد اور عورت کا فرق بھی ہے، اس لیے کچھ چیزیں اس حوالے سے آپ کے سامنے آئیں گی، اور اسی طرح کچھ احادیث ایسی بھی آپ پڑھیں گے جن میں منیمم لباس کا ذکر ہوگا کہ جس میں ایک شخص کی نماز ہو سکتی ہے. پہلی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يصلي احدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه شيء، کوئی شخص کپڑے میں اس طرح نماز نہ پڑھے کہ اس کے کندھے ننگے ہوں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ مردوں کے لیے بھی نماز میں ڈریس یا لباس ایسا ہونا چاہیے کہ جس سے ان کے کندھے ڈھکے میں ہوں. الگ سے کندھے پہ ڈالنا اوڑھنی کی طرح لازم نہیں ہے، اگر کرتا بھی ہے تو اس سے بھی بات بن جائے گی. سر کے ڈھکنے کا ذکر نہیں آیا، کندھوں کے ذکر آیا. اسی لیے بعض لوگ جب احرام پہنتے اور ایک کندھا کھلا رکھتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے کہ شاید ہر حال میں اسی طرح ہی ہمیں رہنا ہے، اور وہ نماز میں بھی پھر اس کو نہیں ڈھانکتے. تو خواہ کوئی احرام پہنے ہوئے ہو یا اس کے بغیر، تو نماز میں دونوں کندھوں کا ڈھکا ہوا ہونا ضروری ہے، کیونکہ یہاں لفظ آ رہا ہے عاتقیہ، دونوں کندھے. جہاں تک سر کا تعلق ہے تو سر ڈھانکنا مستحب ہے، پسندیدہ ہے، لیکن اگر کوئی مرد سر نہ ڈھانکے اور نماز پڑھ لے تو ایسا نہیں کہ وہ کوئی غلط کام کر رہا ہے یا اس کی نماز ہوگی نہیں، نماز ہو جاتی. سر کا ڈھانکنا شرائط میں سے نہیں ہے. حضرت عمر بن ابی سلمہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں ایک ہی کپڑے میں لپٹے ہوئے نماز پڑھتے دیکھا. عمر بن ابی سلمہ کون ہیں؟ آپ کے کیا لگتے ہیں؟ ربیب ہیں. حضرت ام سلمہ کے بیٹے ہیں جو پچھلے شوہر یعنی ابو سلمہ سے تھے. تو وہ اپنی والدہ کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو اس وقت آپ کی اہلیہ تھی، نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ایک ہی کپڑا ہے اوپر سے نیچے تک، کہ آپ نے اس کی دونوں طرفیں اپنے کندھوں پر رکھی ہوئی تھی. صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور وہ اپنے تہبندوں کے چھوٹے ہونے کے سبب اپنی گردنوں پر باندھے ہوتے تھے، یعنی تہبند کا ایک حصہ اوپر سے بھی باندھ لیتے تھے. اور عورتوں سے کہہ دیا گیا تھا کہ جب تک مرد سیدھے ہو کر بیٹھ نہ جائیں اس وقت تک تم اپنے سر سجدے سے نہ اٹھانا، کیونکہ اس میں اہتمام تھا کہ کہیں جب وہ جھکے تو ان کی کوئی حصہ ایسا جو قابل ستر ہے وہ نظر نہ آئے. اب اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس دور میں خواتین مسجد میں نماز پڑھتی تھی، اور اس طرح پڑھتی تھی کہ مردوں اور عورتوں کے بیچ میں کوئی دیوار یا کپڑا یا ستر یا چیز نہیں ہوتی تھی. اسی لیے ان کو کہا جا رہا ہے نا کہ وہ بعد میں سر اٹھائیں تاکہ پہلے مرد اٹھا چکے. حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت جابر بن عبداللہ کے پاس آیا تو وہ ایک کپڑے میں لپٹے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے اور ان کی چادر ایک طرف رکھی ہوئی تھی. جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے ان سے کہا کہ اے ابو عبداللہ، آپ کی چادر پڑی رہتی ہے اور آپ نماز پڑھ لیتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا، ہاں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح نماز پڑھتے دیکھا ہے، اور میں نے یہ چاہا کہ ایسا ہی کروں تاکہ تمہارے جیسے جاہل مجھے اس طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیں کہ اس طرح نماز ہو جاتی. اس بات کو آپ سمجھنے کے لیے کہ کس طرح وہ ایک کپڑے میں پڑھتے تھے، آپ یوں سمجھیے جیسے ساڑی ہوتی ہے نا، ایک ہی کپڑا ہوتا ہے نا ساڑی، کچھ حصہ نیچے کو ریپ کر لیتے ہیں اور کچھ پھر اوپر سے لپیٹ لیتے ہیں. تو وہ پہننے کا انداز ایسا ہوتا تھا کہ جس سے نیچے کا ستر بھی اور پھر کندھے بھی ڈھک جاتے تھے. اس بات کو اتنا واضح کرنے کی ضرورت کیوں تھی کہ کوئی بھی ایسا شخص جس کے پاس کم سے کم لباس بھی ہو تو وہ یہ نہ کہے کہ میں نماز نہیں پڑھ سکتا چونکہ میرے پاس لباس ہی نہیں ہے، اور کم لباس میں نماز ہی نہیں ہوتی. نہیں، نماز ہو جاتی ہے اگر آپ ستر کی ان حدود کو پورا کر دیں، ان حصوں کو ڈھانک لیں جن کا ڈھانکنا ضروری ہے، چاہے وہ ایک کپڑا ہو یا دو ہو یا تین ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں منہ ڈھانپنے اور سدل کرنے سے منع فرمایا ہے. اس کتاب کے اوپر جنہوں نے احادیث کی تخریج کی ہے وہ حاشیے میں لکھتے ہیں، اگر آپ نمبر دو کو نیچے دیکھیں اس حدیث کو، کہ منہ نہ ڈھانکا جائے اور سدل نہ کیا جائے، اسے امام حاکم اور حافظ ذہبی نے صحیح کہا ہے. میرے علم میں اس حدیث کی دو ہی سندیں ہیں، ایک سند حسن بن زکوان کی تدلیس کی وجہ سے ضعیف ہے اور دوسری اصل بن سفیان ضعیف راوی ہیں. اس سے پتہ کیا چلتا ہے کہ اگرچہ روایت موجود ہے مگر ضعیف ہے. اس حدیث میں منہ ڈھانپنے سے روکا گیا ہے، لیکن بعض جگہیں ایسی ہوتی جہاں پر سخت لو پڑ رہی ہوتی، یا خواتین ہیں جو نقاب اوڑھے ہوئے ہیں،
یا پھر سخت سردی کا موسم ہے کہ جس میں آپ کو جسم کے ساتھ منہ بھی ڈھانکنا ہے, تو کیا ایسے میں پھر نماز نہیں ہوگی؟ کیا ہوگا؟ تو اس میں یہ ہے کہ یہ روایت ضعیف ہے, نماز ہو جاتی ہے اگر منہ ڈھکا ہوا ہو. عام حالات میں, نارمل حالات میں انسان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر ضرورت ہو تو ایسا کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جن ملکوں میں بہت سخت سردی ہوتی ہے وہاں پر آپ ناک ننگا نہیں رکھ سکتے, ورنہ ناک ٹوٹ کے گر جائے گا, وہ بھی فریز ہو جائے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دین میں بہت وسعت ہے. سدل کیا ہوتا ہے؟ کسی چادر یا کپڑے کو اس طرح اوڑھنا کہ دونوں طرف سے آگے کو لٹکا لیا جائے, بغیر اس کے کہ اس کی ایک بل دیا جائے یا اس کو آگے سے باندھا جائے, یعنی کھلا چھوڑ دیا جائے. تو ویسے ہی جیسے آپ دوپٹہ اوڑھیں اور اس کے دونوں کنارے اگلی طرف کو کھلے چھوڑ دیں, جیسے اسکارف بھی بالکل ہی کھلا چھوڑ دیں آپ, یعنی اوپر سے نیچے. اس سے کیوں روکا گیا؟ کیونکہ اس سے نماز کے خشوع پہ فرق پڑتا ہے. جب آپ رکوع کرتے ہیں وہ آگے لٹک جائے گا, پھر جب آپ اٹھیں گے اور سجدے میں جائیں گے, ہو سکتا ہے آپ کے گھٹنوں کے نیچے وہ آ جائے, جب دوبارہ آپ اٹھیں تو ان کو نکالتے نکالتے آپ کی نماز میں اتنی حرکت ہو جائے کہ آپ کا سارا خشوع ختم ہو کر رہ جائے. تو مراد اس سے یہ ہے کہ ایسا لباس نہیں پہننا چاہیے کہ جس کے پہننے سے انسان کی نماز کی ادائیگی میں کسی قسم کا کوئی خلل آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عورتیں نماز فجر ادا کرتی تو وہ اپنی چادروں میں لپٹی ہوئی ہوا کرتی تھی. اس سے پتا چلتا ہے کہ عورت کو چادر میں لپٹ کر نماز پڑھنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بالغہ عورت کی نماز اوڑھنے کے بغیر نہیں ہوتی. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ عورت کو نیچے والے ڈریس کے علاوہ, جیسے لمبا قمیض پہنی ہوئی ہے یا کیپ رکھی ہوئی ہے, تو صرف وہ کافی نہیں, عورت کے لیے اوڑھنی ضروری, یعنی دوپٹہ ضروری ہے. اب اسکارف کی قسم کا ہو یا پھر سیدھا لمبا دوپٹہ ہو یا چادر ہو, تو یہ لازم ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ اگر ہم نے کوٹ پہنا ہوا ہے اور اوپر سے کیپ پہن لیں اور ہمارا سر ڈھک جائے تو یہ کافی ہے, یا بعض لوگ اسکارف اس طرح اوڑھتے ہیں کہ وہ سارے کا سارا کوٹ کے اندر ڈال لیتے ہیں اور اوپر سے کوئی چیز لپٹی بھی نہیں آتی, تو یہ درست نہیں. یعنی عورت کی نماز کے لیے کیا ضروری ہے کہ دوپٹہ یا اسکارف یا چادر وٹ ایور اوپر سے اس طرح بکل اس کی ماری جائے اور اس میں نماز پڑھی جائے. یعنی یہ واضح حدیث ہے کہ عورت کی نماز اوڑھنے کے بغیر نہیں ہوتی, دوپٹے کے بغیر نہیں ہوتی. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, عورت اوڑھنی اور ایسے لمبے کرتے میں نماز پڑھے جس میں اس کے قدم بھی چھپ جائیں, یعنی نیچے تک آنا چاہیے, ٹخنے وغیرہ ڈھکے ہوئے ہونے چاہیے. اگر آگے کے پنجے تھوڑے بہت کھل بھی جائیں تو کوئی بات نہیں, جس طرح ہاتھ ہے, لیکن پیچھے سے ایڑیوں تک کپڑا ہونا چاہیے. بعض خواتین نماز پڑھتی ہیں اور تنگ پائچوں کی شلوار پہن لیتی ہے, جب رکوع میں جاتی تو وہ اتنے اونچے چڑھ جاتے ہیں کہ بعض اوقات پنڈلیاں بھی دکھائی دینے لگتی ہیں, تو اس سے نماز درست نہیں ہوتی. یعنی ایسا کپڑا پہننا چاہیے کہ جو پاؤں تک جائے. جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہو نا تو اپنے آپ کو اتنا سنبھال کے, اتنے کمپوزڈ ہو کہ آپ پھر اپنے لباس اور اپنی ذات کی طرف سے بے فکر ہوں. جب ہم نے کپڑا صحیح سنبھالا نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے, رکوع میں گئے چادر شریف نیچے, اٹھے اوپر کی, سجدے میں گئے پھر دھڑام سے نیچے, پھر لپیٹے, سارا وقت کھیل میں گزر جاتا ہے. موٹی موٹی ہم نے اون کی پشمینے کی چادریں اڑی بھی ہوتی ہیں بھاری بھرکم, وہ ہر سجدے رکوع کے ساتھ نیچے, ہر حرکت کے ساتھ اوپر سے اتر جاتی ہیں. یا ایسے سلکی دوپٹے ہوتے ہیں کہ سارا وقت انہی کے لپیٹ میں گزر جاتا ہے. پھر اوڑھنی بھی ایسی نہ ہو, یعنی اتنا چھوٹا سا اسکارف کہ جو بمشکل آپ کی گردن اور کان ڈھانکے, اور بعض لوگوں کی تو گردن بھی نہیں ڈھانکتا اسکارف, یعنی اس طرح اسکارف اوڑا ہوا ہوتا ہے کہ پورا سینہ کھلا ہوتا ہے. حالانکہ قرآن پاک میں واضح طور پر کیا ہے, وَلْيَدْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, کہ وہ اپنے خمار یا اپنے جو دوپٹے ہیں وہ اپنے سینے پہ ڈالیں. تو نماز میں جو دوپٹہ آپ ڈالیں گے اس سے آپ کا سینہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے, اور اسی طرح گردن, کان, یہ تمام چیزیں, لیکن ماتھا نہیں ڈھکا ہوا ہونا چاہیے, کیونکہ سجدے کی جگہ خالی ہونی چاہیے. اگر ایک ماں بچے کو لے کے نکلتی ہے تو اس کا اتنا بھاری بیگ لے کے نکلتی ہے, ساتھ اس میں دودھ بھی ہے, اس میں نیپیاں بھی, اس میں یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے. تو اگر ہم کہیں سفر کو نکل رہے ہیں یا کسی فنکشن میں جا رہے ہیں اور بڑی مجبوری ہے کہ ہم بہت ہی بھاری بھرکم لباس میں ڈریس اپ ہوں, جو کہ ہے مجبوری, نے ہم نے خود ہی بنا لی اپنے لیے, کیونکہ سب کچھ ہم نے خود ہی تجویز کیا ہوا ہے, تو پھر کم از کم اگر ہمیں پتا نماز کا وقت آنے والا ہے تو ایک دوپٹہ لپیٹ کے اپنے بیگ میں ڈال لیں, یا ایک ایسی چیز کہ جس سے آپ اپنی نماز تو سکون سے پڑھیں. ویسے تو اگر آپ پوری طرح ڈریس اپ ہیں, حجاب میں ہیں, تو پھر میرا خیال ہے کہ نماز کے وقت میں بھی مشکل نہیں ہوتی. تو نماز کے لیے ایسے دوپٹے بنائیں یا ایسا لباس بنائیں کہ جس میں آپ کو لباس کی طرف سے بے فکری ہو جائے, بس ایک دفعہ پہنا باندھا خلاص, اب آپ پورے کے پورے نماز کی طرف. چاہیے تو یہ تھا کہ میں اس وقت آپ کو صرف ایک فقہی مسئلہ بتا کے نکل جاتی, لیکن اس سب کو میں نے خشوع سے کیوں ریلیٹ کیا ہے, کیونکہ بہت سے لوگ جب ان کو نماز میں لباس کی بات بتاتے ہیں تو فوراً اس پہ آ جاتے ہیں, اتنی بھی کیا سختی, اتنی بھی کیا پابندی, اتنی بھی کیا مجبوری, یہ عام باتیں ہوتی.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی ران کھولو، نہ کسی زندہ یا مردہ کی ران دیکھو، یعنی نہ تو خود ننگے اور نہ کسی اور ننگے شخص کو دیکھو. یعنی اس میں پہلے نہ نہیں لگا ہوا، لیکن اس طرح کا جملہ جب لکھا جاتا ہے تو وہ بعد کا نہ پہلے پر بھی اثر انداز ہوتا ہے. مراد اس سے کیا ہے؟ یعنی نہ خود دوسروں کے سامنے ننگے ہو اور نہ ہی کسی اور ننگے کو، خواہ وہ زندہ ہو یا مردہ، اسے بھی نہ دیکھو. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ اگر آپ کسی مردہ کو بھی غسل دے رہے ہیں تو بالکل اس کو بے لباس کر کے غسل نہیں دیں گے، بلکہ اس کے اوپر ایک چادر ڈال کر اس کے نیچے سے اس کو واش کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نماز میں ننگے پاؤں کھڑے ہوتے اور کبھی آپ نے جوتا پہن رکھا ہوتا تھا. یعنی سفر میں ایسی جگہ پر کہ جہاں جوتا اتارنے کا موقع نہ ہوتا یا زمین گرم ہوتی، تو آپ جوتا پہن کر بھی نماز پڑھ لیتے تھے. اب مسجد میں بھی بعض اوقات ایسا ہوتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد کا صحن کچا تھا، کنکریاں بچھی ہوئی تھی، اور پھر جب سخت گرمی ہوتی تھی تو فرش بہت تپ جاتا تھا. لیکن یہ یاد رہے کہ بلا وجہ تو جوتا لے کے مسجد میں نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے جوتوں کی ساخت ایسی کہ اس میں نجاست پھنس بھی جاتی ہے بعض اوقات، تو بہت کیئرفل ہونا چاہیے. اگر کبھی ایسی ضرورت پیش آ بھی جائے سفر میں یا کسی ایسے مقام پر کہ جہاں آپ جوتا نہیں اتار سکتے، جوتا چوری ہونے کا ڈر ہے، تو اس میں پھر انسان یہ ضرور میک شور کرے کہ جوتا پوری طرح صاف ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جوتے کا اتارنا نماز میں فرض نہیں، لازم نہیں. اگر وہ صاف ہے تو اس کے ساتھ بھی نماز ہو سکتی ہے. جیسے بچے وغیرہ اگر کھیلنے کے لیے جاگرز یا رنرز پہنتے ہیں اور وہ صاف ہیں اور کہیں بھی کھیلتے کھیلتے نماز کا وقت آتا ہے، تو وہ وہیں پر ان سمیت بھی نماز پڑھ سکتے ہیں اگر وہ صاف اور پاک ہے. اس سے دین کی سہولت پتہ چلتی ہے. لیکن آج کل مسجدوں میں جیسے قالین بچھے ہوئے ہیں یا صفیں وغیرہ ہوتی ہیں، مسلح وغیرہ بچھا ہوتا ہے، چٹائیاں، تو اس پر اگر آپ باہر سڑک سے گندے جوتے لے کر چلے جائیں تو ساری مسجد گندی کر دیں گے آپ، تو وہاں تو لے جانے کی ضرورت ہی نہیں. اس لیے ہمارے ہاں خاص طور پر اس چیز کو میک شور کرتے ہیں کہ جوتا نہ پہنا ہوا ہو، یہ جوتا لے کر کوئی اندر نہ آئے. سڑکیں بازار بھی تو اتنے گندے کر دیے نا ہم نے. لیکن اگر ایسی جگہ ہو کہ جہاں آپ کے لیے جوتا اتارنا ممکن ہی نہ ہو، مثلا آپ سفر میں یا موسم کی شدت ہے، سخت سردی ہے یا سخت گرمی ہے، تو آپ جوتے سمیت بھی نماز ادا کر سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم نماز ادا کرو تو اپنا جوتا پہن لو یا اسے اتار کر اپنے قدموں کے درمیان رکھو. یہ بھی کتنی عمدہ نصیحت ہے. بعض لوگ جوتے اتار کے دوسروں کے منہ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اگر آپ کو کہیں مسجد میں یا حرم میں نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا ہو، تو بعض اوقات لوگ یا اپنے منہ کے آگے رکھ لیتے ہیں یا پھر اپنے پیچھے رکھ دیتے ہیں جو کسی اور کے منہ کے آگے آ رہا ہوتا ہے، یعنی اس کے سجدے کی جگہ پر. تو جس وقت آپ نماز میں کھڑے ہوں تو پھر کیا کریں؟ جوتے پہ جوتا رکھ کے اس کو لپیٹ کے دو پاؤں کے بیچ میں رکھ لیں. یعنی کتنی اچھی تہذیب ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی، کہ اس میں نہ خود کو تکلیف ہوگی اور نہ ہی کسی اور کو. پھر اس کے بعد ایک اور روایت میں ہے، آپ نے فرمایا، یہودیوں کی مخالفت کرو، وہ جوتے اور موزے پہن کر نماز ادا نہیں کرتے. یعنی ان کے ہاں سختی ہے اس بات کی کہ نہ وہ موزے پہن کے نماز پڑھتے ہیں اور نہ ہی جوتے پہن کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مسجد میں آؤ تو جوتوں کو اچھی طرح غور سے دیکھ لو، اگر ان میں نجاست نظر آئے تو ان کو زمین پر اچھی طرح رگڑو، پھر ان میں نماز ادا کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب تم نماز ادا کرو تو جوتوں کو دائیں یا بائیں نہ رکھو، بلکہ قدموں کے درمیان رکھو، کیونکہ تمہارا بایاں دوسرے نمازی کا دایاں ہوگا. ہاں اگر بائیں جانب کوئی نمازی نہ ہو تو بائیں جانب رکھ سکتے ہو. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ خاص طور پر اگر صف میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو اس میں اگر آپ بیچ میں جوتا رکھتے ہیں تو ایک تو صف ٹوٹے گی، گیپس آ جائیں گے. دوسرے یہ ہے کہ جوتے کو اپنے دائیں طرف مت رکھو، بائیں طرف رکھو. ہاں اگر صف کا اینڈ ہو رہا ہے اور بائیں جانب کوئی بھی نہیں، تو پھر کیا کرو؟ وہاں رکھ سکتے ہو، سامنے یا پیچھے رکھنے کی بجائے، یا پھر اگر بیچ میں نہ رکھنا چاہیں تو بائیں طرف اگر کوئی نہ ہو تو پھر آپ بائیں طرف رکھیں. اس سے آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی باریکی کے ساتھ، کتنی تدبیر سکھائی ہے مختلف کاموں کے کرنے کی، کتنے خوبصورت انداز سکھائے. یہ باتیں پتہ تھیں آپ کو پہلے؟ نہیں، عموماً نہ پتہ ہوتی ہیں، نہ ہم عمل کرتے ہیں، نہ ہی سیکھتے ہیں، نہ ہی سکھاتے ہیں. اسی لیے ہماری زندگی بس ایک ہیپ ہیزرڈ قسم کی بے انتظام زندگی ہے. بس جو کام جیسے آیا، جیسے دل کیا ویسے کر لیا، جو خود کو سہولت ہوئی وہ کر لیا، جو من مانی ہوئی مرضی ہوئی وہ کر لیا، یہ نہ دیکھا کہ دوسرے کو اس سے یا اوور آل ایک ماحول پر اس سے کیا فرق پڑتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے عبداللہ بن حارث کو دیکھا کہ وہ پیچھے سے بالوں کا جوڑا باندھ کر نماز پڑھ رہے تھے. آج بھی اور اس زمانے میں بھی لوگ بعض اوقات تھوڑے لمبے بال رکھ لیتے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، نماز میں بالوں کو اکٹھا کر کے جیسے پونی ٹیل وغیرہ ہوتی ہے اس طرح، یا ان کو اوپر کر کے باندھ دیا. عبداللہ بن عباس اٹھے اور ان کے جوڑے کو کھول دیا. جب ابن حارث نماز سے فارغ ہوئے، ابن عباس کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے، میرے سر سے تمہیں کیا سروکار تھا؟ تم نے مجھے کیوں ڈسٹرب کیا؟
ابن عباس نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، بے شک اس طرح کے آدمی کی مثال اس شخص کی سی ہے جو مشکیں بندھی ہوئی حالت میں نماز ادا کرے، یعنی اس کو بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے. جوڑا ایسا ہے کہ ایک ہے بال کھلے جس میں آپ ریلیکس ہیں، اور جو ہی آپ نے بال اس طرح باندھے کہ وہ ٹائٹ ہو گئے کہ جس سے آپ کی توجہ جو ہے وہ اس طرف جا رہی ہے، یا پھر یہ کہ وہ اونچے ہو گئے کہ جس سے آپ کا جو پیچھے سے بال ابھر کے دوسرا سر نظر آ رہا ہے، تو اس سے منع کیا گیا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نماز میں انسان بالکل ریلیکس رہے، بالکل یکسو رہے، کیونکہ اگر انسان اس وقت کسی بھی چیز میں بندھا ہوا اپنے آپ کو فیل کرتا ہے، اور اس سے صرف جڑا ہی نہیں بلکہ ٹائٹ لباس یا اس طرح کا لباس کہ جس میں انسان خود کو قید محسوس کرے اور پورا خشوع نہ آ سکے، تو وہ نماز کی خشوع میں رکاوٹ بنتا ہے، اور اگر خشوع نہیں تو نماز ہی کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دھاری دار چادر میں نماز پڑھی، پھر فرمایا میری اس چادر کو ابو جہیم کے پاس لے جاؤ اور اس کی چادر میرے پاس لے آؤ. کیوں؟ اس لیے کہ اس چادر کی دھاریوں نے مجھے نماز میں خشوع سے غافل کر دیا. اب آپ دیکھیں کہ ہماری نمازوں میں کیسے کیسے پھول بوٹے حائل ہوتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی فکر نہیں کی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دیوار پہ کوئی ایسی چیزیں لگی ہوئی ہیں، یا پھر جائے نماز پر بہت سی دھاریاں اور رنگ برنگ کے ڈیزائن بنے ہوئے ہیں جو مختلف شکلوں میں نظر آتے رہتے ہیں نماز میں کھڑے ہو کے، کبھی وہ کسی کی شکل بن جاتی ہے، کبھی کوئی ڈیزائن بن جاتا ہے. تو ایسی چیزوں پر نماز پڑھنے سے اجتناب کرنا چاہیے. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت کی نماز ہی نہیں ہوئی، لیکن یقینی طور پر اس کو خشوع کا درجہ حاصل نہیں ہوا. اسی طرح صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے ہوئے گرمی کی شدت سے سجدے کی جگہ کپڑے کا کنارہ بچھا لیتے تھے، یعنی زمین پر کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، وہ جب نیچے آتے سجدہ کرتے تو اپنے ہی لباس کا ایک حصہ سجدے کی جگہ پر رکھ لیتے تھے اور اس پہ سجدہ کر لیتے. یہ ایسے ہی ہے جیسے مثلا آپ کسی ایسے کارپیٹ پہ نماز پڑھیں جو انتہائی گندا ہے. کئی دفعہ ایسا اتفاق ہو جاتا ہے نا، آپ کسی شادی میں جاتے ہیں، شادی کے موقع پر تو لوگ کھانا خود بھی کھاتے ہیں، پلیٹوں میں بھی چھوڑتے ہیں، کاربٹ کو بھی کھلاتے ہیں، پر بہرحال باقی لوگ اس کو صاف تو کر دیتے ہیں، لیکن اگر کبھی کسی ایسے موقع پر آپ کو نماز پڑھنی پڑے تو سجدے میں خشوع نہیں آتا، کیونکہ اندر سے ایسی سمیل اور ایسا گھٹن محسوس ہوتی ہے کہ انسان ٹکا نہیں سکتا سر، ایسے میں کوئی جائے نماز نہیں. تو کیا کریں آپ؟ مثلا اگر آپ اسکارف اوڑے ہوئے ہیں یا آپ دوپٹہ اوڑے ہوئے ہیں تو نیچے جا کر اپنے ہی دوپٹے کو کارپیٹ پہ بچھا کے اسی کے اوپر سجدہ کر لیں، تو اس سے آپ کی نماز بہتر ہوگی، اس میں خشوع آئے گا. جہاں تک ان سارے احکام کا تعلق ہے، اس میں دو بڑی باتیں سمجھ آتی ہیں، یعنی لباس کے سارے چیپٹر کو پڑھنے کے بعد دو چیزیں سمجھ میں آتی ہیں. ایک تو یہ کہ انسان جب اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے یا نماز پڑھتا ہے تو وہ ایسے ہی ہے جیسے کسی بادشاہ کے دربار میں جاتا ہے. جب آپ کسی بڑے سے ملنے کے لیے جاتے ہیں، اس کی ملاقات کے لیے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ صاف ستھرے ہو کر جاتے ہیں، سج بن کے جاتے ہیں، کپڑے پہن کے جاتے ہیں، فارمل ڈریس میں جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض گیدرنگز ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں انویٹیشن کے پیچھے ڈریس کوڈ لکھا ہوتا ہے، حالانکہ وہ انسانوں کی قائم کردہ مجلس ہیں. تو اگر ان میں ڈریس کوڈ کا اہتمام ضروری ہے، تو خالق کائنات اور بادشاہ کائنات کی مجلس میں ڈریس کوڈ کا اہتمام کیوں ضروری نہ ہو؟ اسی لیے جو پہلی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی اس میں کیا تھا، خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ نماز میں زینت کا اہتمام کرو. اور زینت سے مراد یہاں صاف ستھرا لباس ہے، ستر والا لباس ہے، کیونکہ لباس بہرحال انسان کی شخصیت پر اثر انداز ہوتا ہے، اس کے صرف ظاہر پر نہیں، اس کے باطن پر بھی اثر انداز ہوتا ہے. آپ جس طرح کا لباس پہنتے ہیں آپ کے دل کی کیفیت ویسی ہی ہو جاتی ہے. کبھی محسوس کیا آپ؟ اگر آپ ہاف سلیوز پہنے ہوئے ہو تو آپ کی فیلنگ اور ہوگی، آپ ٹرائی ڈریس پہنے ہوئے ہو تو آپ اور طرح چلیں گے، اور طرح سوچیں گے، اور اگر آپ ڈھیلا ڈھالا کیجول لباس پہنے ہوئے تو اور طرح. رات کو اگر آپ سونے کا لباس پہنے ہوئے تو آپ کی سوچ اور آپ کی کیفیت اور ہوگی، اور اگر آپ کہیں گھر سے باہر ہیں اور باحجاب ڈریس میں ہیں تو آپ کی فیلنگ ہی اور ہو جائے گی. تو یہ ایک مانی ہوئی بات ہے کہ انسان کے جسم کے اوپر جو کچھ ہے وہ صرف اوپر نہیں رہتا بلکہ اس کے اندر تک اثر انداز ہوتا ہے. تو نماز میں چونکہ خشوع شرط ہے، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، لہذا ہر وہ کام ہمیں کرنے کی ضرورت ہے جس سے نماز میں خشوع آئے. جس کے لیے نمبر ون طہارت کی ضرورت ہوتی ہے، نجاست سے پاک ہونا ضروری ہوتا ہے، نمبر دو باوضو ہونا ضروری ہوتا ہے، نمبر تین پھر صحیح لباس میں ہونا ضروری. تو لباس کا ایک مقصد جہاں خالق کائنات کے سامنے زیب و زینت میں جانا ہے، اللہ کی ملاقات کے وقت ایک اچھی حالت میں ہونا ہے اور ایک فارمل ڈریس کوڈ کے ساتھ ہونا ہے، وہاں دوسری طرف نماز کی خشوع و خضوع کا اہتمام بھی
ضروری ہے، اور اس لباس کا مقصود یہ بھی ہے کہ نماز میں خشوع آئے اور دھیان اللہ ہی کی طرف رہے، اس لیے لباس میں بھی ہر وہ چیز منع کر دی گئی جو کسی بھی طرح خشوع پر اثر انداز ہو. اب دیکھیے کہ نماز میں جو التفات قلبی ہے اس سے منع کیا گیا ہے. التفات کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ملتفت ہونا، اس نے میری طرف کوئی التفات نہ کیا. التفات کیا ہے؟ توجہ کرنا، مائل ہونا. تو نماز میں اللہ کے علاوہ کسی دوسری چیز کی طرف مائل ہونا یا توجہ کرنا درست نہیں. دائیں یا بائیں جھانکنے سے منع کیا گیا ہے. یہ دو طرح کا ہوتا ہے التفات، نمبر ایک التفات قلب اور نمبر دو التفات بصر. التفات قلب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے دل ہٹا کر غیر اللہ کی طرف لگانا. اور التفات بصر کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے نظر ہٹا کر غیر اللہ کی طرف لگانا. یہ دونوں چیزیں منع. جب تک انسان نماز کی طرف متوجہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی طرف متوجہ رہتے ہیں، اور جب دل یا آنکھ کی توجہ غیر اللہ کی طرف ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے اعراض کر لیتے ہیں، منہ موڑ لیتے ہیں. نقصان کیا ہے التفات قلبی یا التفات بصر کا؟ کہ جب تک آپ کا دھیان اللہ کی طرف ہے، آپ کے دل میں اللہ کی یاد ہے، آپ کی نگاہ ایک خاص مقام پہ ٹکی ہوئی ہے اور ادھر ادھر نہیں دیکھ رہے، تو آپ پر اللہ کی رحمت ہے. اور اگر آپ نے منہ موڑ لیا تو اللہ تعالیٰ بھی منہ موڑ لے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد، ابو داؤد اور نسائی کی روایت ہے، نمازی جب تک نماز میں ادھر ادھر نہ جھانکے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف متوجہ رہتے ہیں، مگر جب اللہ تعالیٰ سے دھیان ہٹا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی توجہ پھیر لیتے ہیں. کبھی محسوس کیا آپ نے یہ بات؟ جانتے نہیں محسوس کہاں سے کریں گے کہ ہمارے ادھر ادھر دھیان کرنے سے ہم پہ کیا نقصان ہے. بعض لوگ ہیں بیچ گھر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جو آتا جاتا ہے، گزرتا ہے، جو کوئی کام ہوتا ہے ادھر ادھر بھی دیکھتے جاتے ہیں، نماز بھی پڑھتے جاتے ہیں، پورا دھیان رکھتے ہیں ہر چیز کی طرف، کس کی آواز آ رہی ہے، کون آیا، کون گیا، بیل تو نہیں بجی، دروازہ تو نہیں کھٹکا. یہ التفات قلب بھی ہے اور بعضوں کا ساتھ التفات بصر بھی، انتہائی ناپسندیدہ. آپ رکھیے اپنے آپ کو، اگر آپ سے کوئی بات کر رہا ہو، آپ سے کوئی ملاقات کرنے آئے، بعض اوقات ہوتا ہے نا کوئی آپ سے ملنے آیا، ہم اللہ کی ملاقات کو جاتے ہیں نماز میں، آپ سے کوئی ملنے آیا، آپ اس سے بات کر رہے ہیں، آپ اس کی طرف متوجہ، آپ سارے کام کاج چھوڑ کے اس کے پاس بیٹھے، اور وہ کبھی دیکھنے لگتا ہے کہ آپ نے گھر میں کیسے پردے لگا رکھے ہیں، آپ نے کپڑے کیسے پہنے ہوئے ہیں، ادھر سے ادھر، نیچے سے اوپر، دائیں سے بائیں، کیسا لگے گا آپ کو؟ دل چاہے گا اٹھ کے چلے جائیں، یہ مجھ سے ملنے آئے یا میرے گھر سے ملنے آئے. لیکن یہ کہ آج کل لوگوں کو یہ برا نہیں لگتا، اس لیے کہ لوگ اپنے گھر آنے پہ اتنا اصرار کرتے ہیں. میرے ساتھ اکثر ایسے لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر ہے، میں کہتی ہوں آپ سے ملنا تھا، آپ سے مل لیا، گھر کس لیے آؤں؟ اس لیے کہ ہم نے اتنے اچھے ڈرائنگ روم سجائے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کرتی، کوئی اور نیت بھی ہوگی، لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اتنا کچھ ہم نے سجا رکھا ہوتا ہے کہ ہم اپریسیشن چاہتے ہیں کوئی آئے اور وہ نمائش دیکھے. اچھا پھر اس کے لیے کیا کرتے ہیں؟ لا کے بٹھا کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. آپ نظارہ کرو، اور کچھ نہیں تو یہ البم رکھے ہوئے ان کو کھول کے دیکھو، ہمارے زیور دیکھو، جیولری دیکھو، کپڑے دیکھو، کیا زندگی ہو چکی، کن چیزوں میں الجھ گئے، کہاں اٹک گئے ہیں، کن چیزوں کو خدا بنا لیا، کن چیزوں کو پوج رہے ہیں. اصل چیز تو انسان ہے، اور انسان کی محبت اور انسان کی ملاقات تو کہیں بھی ہو سکتی. اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی آپ سے محبت کا اظہار جب ہی کرے گا جب وہ آپ کے گھر آئے گا. تو اسی طرح اللہ سے جو ملاقات ہے نماز کی شکل میں، اس میں باقی سب چیزیں پیچھے چلی جائیں. نماز میں کھڑے ہونے کی جگہ، پوزیشن، لباس، ہر چیز ایسی ہونی چاہیے کہ جس سے خشوع میں مدد ملے، کیونکہ اگر آپ نے اللہ کی طرف توجہ نہ کی تو وہ بھی آپ سے توجہ پھیر لے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب نماز میں دائیں بائیں جھانکنے کے متعلق دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا، شیطانی جھپٹ ہے. یہ کیا ہے؟ شیطانی جھپٹ ہے، جو کہ شیطان نمازی کی نماز سے جھپٹ مارتا ہے. ہم نماز پڑھ رہے تھے پوری توجہ سے، ادھر سے شیطان آ جاتا ہے اور ہمارا دھیان دل یا نگاہ سے ادھر ادھر کراتا ہے، تو وہ دراصل کیا کرتا ہے؟ جھپٹا مارتا ہے ہماری نماز میں سے، پوری نہ ہونے پائے، گویا وہ اپنا حصہ لیتا ہے اس میں سے. ایک حدیث میں آتا ہے، یقول اللہ تعالی الا خیر منی الا خیر منی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا مجھ سے بہتر کسی اور ہستی کی طرف جھانکتا ہے؟ کیا مجھ سے بھی اچھی کوئی چیز ہے؟ مجھ سے بہتر تجھے کچھ نظر آ گیا کہ ادھر دیکھتا ہے؟ آپ ذرا اس چیز کو محسوس کریں کہ جب ہم دھیان ہٹا کے کوئی اور ہی باتیں سوچنا شروع کر دیتے ہیں اور کوئی اور ہی چیزیں دیکھنے لگتے ہیں یا کہیں اور ہی کان لگا دیتے ہیں، اور توجہ نماز میں تو کم ہوتی ہے اور ادھر ادھر بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ الا خیر منی، کدھر دیکھتے ہو، مجھ سے اچھی کوئی چیز مل گئی تم کو؟ حسان بن عطیہ کا قول ہے، دو آدمی ایک ہی نماز میں کھڑے ہوتے ہیں لیکن ان دونوں کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے. ایک ہی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں دو لوگ، ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں، لیکن دونوں کی نماز میں زمین اور آسمان کا فرق. کیسے؟
ایک کا خیال پورا اللہ کی طرف اور دوسرا بھی بظاہر ایسے ہی نظر آ رہا ہے کہ وہ بھی نمازی پڑھ رہا ہے لیکن اس کے دل کا دھیان اور سوچیں اور خیالات معلوم نہیں کہاں کہاں سرگردان. لہذا ایک وہ اوپر جا ملاقات کرتا ہے اپنے رب سے اور ایک وہیں بھٹکتا پھرتا ہے. نماز کی تو اصل حقیقت ہی یہی ہے کہ انسان اللہ سے ملاقات کرے, اللہ سے ملنے جائے, اور ایسی نماز انسان کے گناہوں کا کفارہ بنتی. اور ایسا ہی شخص جب نماز سے فارغ ہوتا ہے تو اس کے دل کا حال کیا ہوتا ہے, کیا حال ہوتا ہے؟ جب آپ اچھی سے نماز پڑھ کے اٹھے ایسے لگتا ہے ایک بوجھ ہٹ گیا, خوش ہو کر آپ نکلتے ہیں اس سے, اگلی نماز کا انتظار کرتے ہیں کیونکہ آپ کو خوشی ملی نا, کیونکہ جس چیز کو آپ انجوائے کرتے ہیں اسے آپ بار بار کرنا چاہتے ہیں. لیکن چونکہ ایک نماز ہی ٹھیک نہیں پڑھتے لہٰذا اس میں مزہ نہیں آتا تو اگلی کہاں سے پڑھنے کو دل چاہے گا. تو وہ کیسی نماز ہوتی ہے جسے آنکھوں کی ٹھنڈک کہا جاتا ہے, جسے دل کا سکون کہا جاتا ہے, جو روح کی تسکین کا سبب بنتی, جو دنیا میں ہی اس کو ایک جنت کا مزہ چکھا دیتی جیسے وہ جنت سے ہو کے آ رہا ہے, ایسی خوشی اس کے دل کو دیتی اور جسم بھی اور دل اور روح ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نصلی فنستریح بصلاتنا, ہم نماز پڑھیں کہ ہم نماز سے راحت پائیں, آرام پائیں. آپ کیا فرماتے تھے حضرت بلال کو, یا بلال اقم الصلاۃ ارحنا بہا, بلال نماز قائم کرو یعنی اذان دو تاکہ ہم نماز پڑھیں اور ہمارا دل اس سے خوش ہو جائے, ہمیں راحت پہنچے. یہ دنیا کی مصیبتوں نے ہمیں گھیرے میں ڈالا ہوا ہے, ہم ان سب سے نکل کر اپنے رب سے ملنے جائیں, رہنا بہا راحت پائیں. ایک اور جگہ پر آپ نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک کس میں رکھ دی گئی؟ نماز میں. اور جو شخص اچھی نماز پڑھتا ہے تو اس شخص کو ایک راحت اور سکون اور خوشی خود کو ملتی تو ہے, اس کے ساتھ نماز بھی اس کے لیے دعا کرتی, اور جو شخص نماز کو بگاڑتا ہے نماز اس کے لیے بد دعا کرتی. کہتے ہیں نا نماز نور ہے یا برہان ہے, تو بات یہ ہے کہ نماز اٹھتی ہے نا, جب نیک عمل اٹھتا ہے, جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو وہ اوپر اٹھا لیا جاتا ہے, اور وہ اس حال میں اٹھتی ہے کہ وہ نمازی کو دعائیں دے رہی ہوتی ہے. کیا دعا دیتی ہے؟ حفظک اللہ کما حفظتنی, اللہ تیری حفاظت کرے جیسا کہ تو نے میری حفاظت کی. اللہ تیری حفاظت کرے, نماز کی دعا لیتا ہے انسان جیسے تو نے میری حفاظت کی. لیکن جو شخص نماز میں خشوع خضوع نہیں کرتا تو وہ اس کو ضائع کر دیتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ پرانے کپڑے کی طرح لپیٹ کر نمازی کے منہ پہ ماری جاتی, وہ کہتی ہے دیعک اللہ کما دیعتنی, اللہ تجھے ضائع کرے, اللہ تجھے برباد کرے جیسے تو نے مجھے برباد کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مومن پوری طرح وضو کر کے نماز کے لیے وقت پر اٹھ کر اسے ادا کرے, اسے بے وقت نہ کرے, نہ اس کے رکوع اور سجود اور باقی ارکان میں کسی قسم کا نقص آنے دے, تو وہ سفید اور نور سے چمکتی ہوئی اللہ عز و جل کی طرف اٹھائی جاتی ہے, جس کی روشنی سے مشرق و مغرب چمک اٹھتے ہیں, حتیٰ کہ چڑھتے چڑھتے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتی ہے. لیکن جو نماز کے لیے اٹھے نہ پورا وضو کرے نہ وقت پہ ادا کرے, چوروں کی طرح اس کے رکوع سجدے اور دیگر ارکان کی چوری کرے یعنی جلدی جلدی بس ٹوکرے مارے, تو سیاہ و کالی ہو جاتی ہے اور اس کے سر سے بھی اوپر نہیں جاتی, اسے بد دعا دیتی ہے کہ خدا تجھے اسی طرح ضائع اور برباد کرے جس طرح تو نے مجھے ضائع اور برباد کیا. اس لیے کس قدر ضروری ہے کہ ہم سارے کاموں میں سے سب سے پہلے اپنی نمازوں کی طرف توجہ فرمائیں, ان کی حفاظت کریں. اور یہ جتنے مسئلے مسائل بتائے جا رہے ہیں یہ اس لیے نہیں کہ یہ کہا جائے کہ اتنی بھی کیا ریجیڈیٹی کہ اگر دوپٹہ آگے پیچھے ہو گیا, اگر کپڑا باریک ہو گیا تو کیا فرق پڑتا ہے. نہیں, یہ سب کچھ نماز کی حفاظت کے لیے ہے, نماز کو صحیح معنوں میں ادا کرنے کے لیے ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.